अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। जहां मोदी को झटका लगा है वहां पे लंदन प्लान को भी बहुत बड़ा झटका लगा है। मैं आज आपको एक डिफरेंट एंगल से बताने की कोशिश करूंगा जो भारतीय इलेक्शन में मोदी के साथ हुआ है उसका इम्पैक्ट पाकिस्तान में क्यों इतना ज़्यादा आने वाला है। लंदन प्लान का मोदी के इस इलेक्शन के नतीजे से क्या ताल्लुक़ है, अमेरिका ने पाकिस्तान से क्या गारंटीज़ मांगी थी रजीम चेंज ऑपरेशन को सपोर्ट करने के लिए, ये सारे डॉट्स कनेक्ट होते हैं। नाज़रीन इकराम, हमें छोटी पिक्चर नहीं देखनी चाहिए बल्कि बिगर पिक्चर देखनी चाहिए और हर चीज़ कनेक्टेड है। हम खिते में अकेले नहीं हैं बल्कि पूरे खिते के हालात जैसे बदलते हैं हमारे भी वैसे ही बदलते हैं। मैं आपको ये तमाम चीज़ें बताता हूँ, लेकिन उससे पहले एक अहम चीज़ का तज़किरा करना ज़रूरी है। इमरान खान को लाहौर ट्रांसफ़र करने के रूमर्स उठाए गए, अफवाहें चलीं। कुछ लोगों का यह दावा है कि इमरान खान के ख़िलाफ़ क्योंकि बाकी सारे केसेस रद्दी की टोकरी में जा रहे हैं, कब तक इद्दत का केस लटकाएंगे। तो अब 9 मई के केसेस, ख़ास तौर पर लाहौर में केस है 96/23 ये FIR नंबर है जो कोर कमांडर हाउस के घर की है। लाहौर में खाली 9 केसों में इमरान खान को डाला गया है। तो ये सारे केसेस क्योंकि जेल में ट्रायल हो रहे हैं तो इमरान खान को भी ये कोट लखपत जेल ट्रांसफ़र करना चाहते हैं ताकि इमरान खान का भी ट्रायल में हिस्सा डाला जाए और 9 मई के केसेस में झूठा सच्चा ट्रायल चला के जल्दी जल्दी सज़ाएं दे दी जाएं और इमरान खान को भी रगड़ दिया जाए बीच में। क्योंकि 9 मुख्तलिफ केसेस हैं तो सज़ा दर सज़ा होगी। फिर वो अगर सस्पेंड भी होती है, अपीलें चलती भी हैं, तो इमरान खान को इतना वक्त लग जाएगा हाई कोर्ट्स में, ख़ास तौर पर जब लाहौर हाई कोर्ट मैनेज हो जाएगी, जो कि 7 तारीख जुमे को जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का इजलास है। काजी साहब उसकी सदारत कर रहे हैं। लाहौर हाई कोर्ट के जो जजेस स्टैंड ले गए हैं उनको ये सुप्रीम कोर्ट ले जाएंगे और पीछे अपना इन्होंने चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट लगाना है टाउट। अब तक की ये इतलाआत हैं। जब टाउट लग जाएगा लाहौर हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस, फिर इमरान खान की सज़ाओं पर अपीलें भी नहीं लगेंगी और यूं इमरान खान सियासत से आउट रहेंगे। और इस दौरान जंगल का बादशाह एक नहीं बल्कि 2 एक्सटेंशन लेने में कामयाब होगा। तो ये मंसूबा है। मंसूबे तो इन्होंने पहले भी बहुत से बनाए हैं। सो अगर इमरान खान को ट्रांसफ़र करते हैं, ये रूमर सच्चा निकलता है, तो एक तो 9 मई के केसेस में जो जेल ट्रायल हो रहा है उसमें इमरान खान को जो है वो सज़ा देंगे। फिर दूसरा, पंजाब हुकूमत ने एक पास किया था और उसके बाद कोई केस बनाने का वो सोच रहे हैं, उसके लिए भी। और अहम तरीन चीज़, क्योंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस डट गए हैं, इमरान खान को इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जुरिस्डिक्शन यानी कानूनी दायरा इख्तियार से ये बाहर निकालना चाहते हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट सिर्फ इस्लामाबाद एरिया में लगती है, बाकी लाहौर हाई कोर्ट पूरे पंजाब में है। इसी तरह बाकी हाई कोर्ट्स हैं पूरे सूबे में। वैसे मुझे तो समझ नहीं आता कि ये हेलीकॉप्टर से लेकर जाएंगे, गाड़ी से लेकर जाएंगे, ये कैसे इमरान खान को बाहर लाएंगे। क्योंकि इस टाइम इमरान खान का बाहर आ जाना और हल्की सी झलक भी आवाम को नज़र आ जाना इनको कबूल नहीं है। ये रूमर्स हैं फिलहाल, लेकिन जाहिर है कि मामला दूसरी तरफ भी बढ़ रहे हैं, दीगर केसेस पर भी बात हो रही है। फिर तहरीक इंसाफ ने हमूदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट पर जो वीडियो थी उस मामले को चैलेंज किया है अदालत में, उस पर एतराज़ात लगे। अब एतराज़ात के साथ मोहसिन अख्तर कियानी उसकी समाअत करने जा रहे हैं। मोहसिन अख्तर कियानी से उम्मीद है कि वो इंसाफ करेंगे इस केस में और हो सकता है कि FIA का ये मामला चलने से पहले ही ठुस हो जाए और ये मामला शायद इतना आगे ना जाए। अब नाज़रीन इकराम, बात करते हैं इस पर कि भारत के इलेक्शन का पाकिस्तान और लंदन प्लान से क्या ताल्लुक़ है। नाज़रीन इकराम, भारत के इलेक्शन की बात करें तो पूरे इंटरनेट पर एक सेंसेशन छाई हुई है। दौरव राठी, ये भारतीय यूट्यूबर या सहाफ़ी हैं। शुरू में ये मोदी के साथ रहे, ख़ास तौर पर जब भारत ने कश्मीर में शब खून मारा, लेकिन उसके बाद इन्होंने 1 साल कबल मोदी के ख़िलाफ़ बात करना शुरू की, यानी लोगों को हक़ाइक़ बताना शुरू किए, सच दिखाना शुरू किया कि मोदी ने कहाँ कहाँ झूठ बोला, क्या क्या गलत काम मोदी कर रहा है और उससे भारतीय माशरे को क्या नुकसान पहुँच रहा है। फैक्ट एंड फिगर्स के साथ जब उसने मोदी को बेनकाब करना शुरू किया तो उसका नतीजा यह निकला कि अब आज उनको ये क्रेडिट दिया जा रहा है कि नरेंद्र मोदी जो क्लियर मेजोरिटी से नहीं जीत सका,
وہ 400 سیٹوں کی بات کر رہا تھا، اس کو بمشکل 290 پلس سیٹیں ملی ہیں، 272 چاہیے ہوتی ہیں حکومت بنانے کے لیے۔ کہا جا رہا ہے کہ اب نریندر مودی اپنے اتحادیوں کے بغیر حکومت نہیں بنا سکے گا۔ دوسری طرف کانگریس نے بڑا گین کیا ہے، 50 یا 60 سیٹیں گین کی ہیں، تو بڑی عجیب سچویشن ہے مودی کے لیے۔ میں بھارتی الیکشن پہ بات نہیں کرنا چاہتا، صرف یہ دیکھیں کہ یہ کتنا عجیب الیکشن ہے۔ نہ آپ کو فوجی نظر آئے بندوقیں اٹھائے ہوئے پولنگ سٹیشن میں داخل ہوتے ہوئے، نہ آر او کے دفتر میں داخل ہو رہے ہیں فوجی، آئی ایس آئی والے، را والے بھی تو کر سکتے ہیں یہ کام، سی بی آئی والے کر سکتے ہیں، اور بھی ان کی ایجنسیاں ہیں، تو کوئی نظر نہیں آیا کسی کو، کوئی الزام نہیں لگ رہا کہ الیکشن کے نتائج رک گئے، آر ٹی ایس سسٹم بند ہو گیا، انٹرنیٹ نہیں چل رہا، فون نہیں چل رہا۔ تو یہ کیسے الیکشن ہے؟ بھارت کیسا ملک ہے جس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ الیکشن کیسے کروانے ہیں؟ ہم سے سیکھے کوئی سکندر سلطان راجہ وہاں پہ 3 گھنٹے کے لیے آئی ایس آئی کے دفتر مبینہ طور پر نہیں جاتا رات کو، جس کے بعد نتائج روک دیے جاتے ہیں اور کہا جاتا ہے کہ میڈیا سارا ہی جھوٹ بول رہا ہے۔ کیا دنیا کی تاریخ میں ایسا بھی کبھی ہوا ہوگا کہ کہا جائے کہ رات 12 بجے تک جو میڈیا نے نتائج دیے وہ سارے ہی غلط تھے، مطلب سبھی رپورٹر پاگل ہو گئے تھے؟ لیکن بھارت میں ایسا نہیں ہوتا، یہ بڑا عجیب ملک ہے۔ آج ہم دھرو راٹھی کی تعریف کر رہے ہیں کہ اس نے مودی کو ٹکر دی، لیکن کیا آپ کو پتہ ہے کہ اگر وہ پاکستان میں ہوتا تو وہ اس کرسی پر بیٹھا ہوتا جس پر بیٹھ کر بہت سو نے پریس کانفرنس کیا یا ان سے کروائی گئی ہے، اور اگر یہ ملک سے باہر ہوتا تو اس کے ماں باپ میں سے کسی کو اٹھا لیتے، اس کی بہن اٹھا لیتے، اس کے بھائیوں میں سے کسی کو اٹھا لیتے، اس کے رشتہ داروں کو اٹھا لیتے اور اسے توبہ کرواتے اور اس کا اکاؤنٹ ڈیلیٹ کرواتے۔ تو بھارت کیسا ملک ہے جس کو سمجھ ہی نہیں ہے؟ یہ انتہا پسند ملک ہے، ہمارا دشمن ملک ہے، ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ لوگوں سے ڈیل کیسے کرنا ہے۔ سوشل میڈیا تو دہشت گرد ہے، اتنے بڑے دہشت گرد کو مودی نے کیسے آزاد چھوڑے رکھا؟ اس کے خاندان کو نہیں پکڑا، اس کو نہیں پکڑا، ننگا نہیں کیا، اینٹیں نہیں لٹکائیں، الٹا نہیں لٹکایا، مارا نہیں، تو یہ کیسا ملک ہے بھائی؟ ہم سے انہوں نے کچھ نہیں سیکھا اتنے عرصے سے۔ ہم ہوتے تو خواہ یہ کینیا میں ہوتا، برطانیہ، جرمنی، امریکہ، کینیڈا میں ہوتا، ہم اس کو اب تک مار چکے ہوتے۔ تو یہ کیسا ملک ہے جس میں ایک شخص اپنے سب سے طاقتور حکمران کے مقابلے میں بولتا ہے، جس کے انتہا پسند فالورز ہیں، لیکن اس کو کسی نے زبردستی چپ نہیں کروایا، کسی نے یوٹیوب کو درخواستیں نہیں دی کہ اس کا چینل بند کر دو اور یوٹیوب نے بند کر دیا ہو، کسی نے اس کو ڈیجیٹل دہشت گرد نہیں کہا، فتنہ نہیں کہا، جبکہ پاکستان میں نیتن یاہو کے کچھ پیروکار ہیں جو سوشل میڈیا کو دہشت گرد قرار دیتے ہیں۔ تو ناظرین کرام، میرا مقصد صرف آپ کو یہ بتانا ہے کہ یہ سوشل میڈیا کی طاقت ہے جس نے نریندر مودی کو بھی اتنا بڑا جھٹکا دیا ہے جس کا وہ تصور نہیں کر سکتا۔ امیجن کریں، نریندر مودی 2 بار وزیر اعظم رہ چکا ہے، تیسری بار سبھی کہہ رہے تھے کہ اس کا مد مقابل کوئی نہیں ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ وہاں پہ بھی عوامی سوچ اب تبدیل ہو رہی ہے۔ مودی کے دن گنے جا چکے ہیں، یہ بھی آخری چانس ہے اس کے پاس لولی لنگڑی حکومت بنانے کا، اس کے بعد مودی ول بی فنشڈ، اور بی جے پی اس کے بعد لمبا عرصہ اقتدار میں نہیں آئے گی، کیونکہ بھارت اب دوسری طرف جانا شروع ہو گیا ہے، انتہا پسندی وہاں ختم ہو رہی ہے، بھارت ٹیکنالوجی اور ترقی کی طرف جا رہا ہے، فیکٹریاں اور ملیں لگ رہی ہیں، کاروبار نئے شروع ہو رہے ہیں، تو بھارت تو بہت اوپر جا رہا ہے، اور ہم ماشاءاللہ یہاں پر الیکشن فکس کرنے میں لگے ہوئے ہیں، کوئی فارم 47 کا رولا بھارت میں نہیں پڑا، تو یہ ہماری اوقات ہے۔ اب ناظرین کرام، مودی اور لندن پلان کا کیا تعلق ہے؟ میں لندن پلان اول کی بات کر رہا ہوں، تقرری سے پہلے والے کی۔ اس ٹائم جو امریکہ نے شرائط رکھی تھی سپورٹ کرنے کے لیے کہ ہم آپ کو سپورٹ کریں گے، اس میں یہ تھی کہ عمران خان کو نکالو، بھارت کے ساتھ آپ نے تعلقات ٹھیک کرنے ہیں اور آپ نے کشمیر کو بھول جانا ہے۔ اب ہم کشمیر کو تو بھول چکے ہیں، ہم نے کشمیر کا سودا کر دیا ہے، یہ ہم نے امریکہ کی ڈیمانڈ مان لی ہے۔ لیکن بھارت میں مودی جو بمشکل چند سیٹوں کی میجورٹی کے ساتھ بھارت میں بیٹھا ہے، وہ کیسے پاکستان سے دوستی کرے گا ان حالات میں جب اس کا سارا ووٹر انتہا پسند ہے؟ جدید سوچ والے ہندوستانی مودی کے ووٹر نہیں ہیں، مودی کا ووٹر انتہا پسند ہے۔ مودی جو پہلے ہی کمزور ہو چکا ہے، وہ کیسے الیکشن جیتتے ہی آ کے کہے گا کہ آ جائیں شہباز شریف صاحب تعلقات ٹھیک کر لیتے ہیں؟ کیا اس کا انتہا پسند ووٹر یہ تسلیم کرے گا؟ کیا اس کی حکومت ہماری دوستی کا بوجھ اٹھا پائے گی؟ تو یہ لندن پلان کی ناکامی کی شروعات ہے۔ دوسری جانب
دنیا کی سب سے طاقتور اسٹیبلشمنٹ ٹرمپ کے مد مقابل ہے، لیکن اب بھی وہ ڈرے ہوئے ہیں کہ اس کو اتنے کیسز میں کنوکٹ کیا گیا ہے، لیکن اس کے باوجود وہ جیت سکتا ہے۔ حالانکہ برطانیہ اور امریکہ ایسے معاشرے ہیں، اگر کوئی بندہ کنوکٹ ہو جائے، سزائیں ہو جائیں اس کو، تو اس کے بعد لوگ ووٹ دینے سے کتراتے ہیں۔ لیکن پہلی بار ایسا ہے کہ امریکیوں کو بھی احساس ہو رہا ہے کہ یہاں پس پردہ کوئی اور گیم ہے، یہاں پہ اسٹیبلشمنٹ ٹرمپ کو ہروانا چاہتی ہے۔ تو یہ کھیل انتہائی دلچسپ ہو گیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے آئندہ آنے والے دنوں میں اس کھیل سے مزید نکل کر باہر کیا آتا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔